मिनिस्टर साहब, सेक्रेटरी साहब, आपका शुक्रिया। एक बहुत अहम मौजू पे आज हम बात कर रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि आपका नीयत साफ है। अपने डिपार्टमेंट के साथ हम आपको देख रहे हैं, मगर 2-3-4 चीज़ें मैं ज़रूरी समझता हूँ, आप नोट भी कर लें। उसमें पशीन के हवाले से मैं बात करना चाहूँगा कि जो हमारा THQ अस्पताल है, ये वहाँ पर ECG जो बहुत अहम एक वो है, फीमेल स्टाफ वहाँ नहीं होती। उसकी वजह से हाँ, रोज़ हमें मैसेजेस भी आते हैं, फ़ोन्स भी आते हैं। कबायली माशरा है हमारा, बाकी आप समझ सकते हैं, सेक्रेटरी साहब भी समझ सकते हैं। काइंडली अगर आप ये नोट कर लें सर, और पशीन के लिए क्योंकि बहुत नज़दीक पड़ता है, 40-45 किलोमीटर पे, आप एक ACG फीमेल अगर वहाँ पर करवा दे तो आपकी शुक्रिया। दूसरी बात जो बहुत अहम है, मेडिकल स्टोर्स, फार्मेसीज जितनी भी हैं, यहाँ पे आप NOC की बात करते हैं, या ये NOC कौन इनको देते हैं? गांव लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, तहसील लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे मैं बात कर रहा हूँ। वहाँ पे अलमिया ये हैं सेक्रेटरी साहब कि आप वहाँ पे जाएं तो एक ही इंजेक्शन 10 लोगों को लगते हैं, और अगर ज़रूरत पड़ा तो मैं इस चीज़ को साबित कर सकता हूँ कि मैं और आप एक प्राइवेट गाड़ी में जाएंगे और मैं आपको दिखा सकता हूँ कि इस मेडिकल में ये जुल्म होता जा रहा है। इसी से तो डिजीज फैलते हैं। सेक्रेटरी साहब, ये तो बहुत खतरनाक बात कह रहे हैं। ये मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ, मैं जिम्मेदारी से ये बात कर रहा हूँ। और इंशाल्लाह अगर मिनिस्टर साहब, सेक्रेटरी साहब तैयार हुए तो मैं खुद ले जाने के लिए तैयार हूँ। वो मेडिकल भी मैं दिखाने के लिए तैयार हूँ कि एक इंजेक्शन 10 लोगों को लगते हैं सर। तीसरी बात, हमारे इलाके में सर्दियों में हमेशा, हमारा इलाका सर्दी के हमेशा लपेट में होता है। 6 महीने 4 महीने सर्दी होती। डॉग बाइट मेडिसिन, मोहतरम चेयरमैन साहब, मैं दावे से कहता हूं कि जब से मैंने हेल्प लिया, मेरी एक RHC है, RHC करबला, उसको ताला लगा हुआ था, मगर जब मैंने उस RHC को पे मेहनत की तो मैंने सबसे पहले जो डॉग बाइट इंजेक्शन है सर, वो मैंने वहां पे रखी। और मैं ये फिर दावे से कहता हूं कि मेरे THQ हॉस्पिटल पशीन से मरीज आते हैं मेरे गांव और वो इंजेक्शन लगवाते हैं। काइंडली ये पूरे सूबे में करवा दें, और ये बहुत ज़रूरी है सर। तीसरी बात, एम्बुलेंस हमारे इलाके में दुनिया कैलकुलेशन पे चलती है। मैं मिनिस्टर साहब से कहता हूं कि हमारा इतना बड़ा सूबा है, 44% लैंडमार्क है इसका। मुझे पता है सेक्रेटरी साहब सब उधर डिवीज़न पे नहीं जा सकते, या डिवीज़न डिस्ट्रिक्ट वाइज नहीं जा सकते। मैं गुजारिश करता हूं कि इसको पॉपुलेशन वाइज आप एक नई पॉलिसी बनाएं, आप और सेक्रेटरी साहब माशाल्लाह इसके ऊपर बड़ा मेहनत कर रहे हैं कि जो एरिया जिधर हमारे पास ना छोटे CDs है, BHUs है, ना RHCs है, पहाड़ों की मैं बात कर रहा हूँ, कम से कम उस इलाके को तो हम एक एम्बुलेंस तो दे दें। आबादी वहाँ पे है, हम वहाँ पे अभी भी नहीं पहुँच सके। अगर मैं मिसाल दूँ तो मैं अजरम का मिसाल देता हूँ। मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में मेरे साथ बलोच भाई है, और मतलब तादाद उसकी अच्छी खासी है। आप यकीन करिए, एक छोटी सी BHU है, वो अभी भी बंद पड़ी हुई। जब मैं आया तो मैंने उसको PPHI की मदद से मैंने दोबारा उसको खुलवाया, और उसके ऊपर 2-3 डॉक्टर अपॉइंट हुए, मगर अब भी वो एम्बुलेंस का बहुत बड़ा उधर ज़रूरत है। उसका ज़रूरत सिर्फ और सिर्फ उसका वजह ये है कि वो वहाँ पे वो इलाज मुहैया नहीं होता, तो उन लोगों की डिमांड ये है कि हम वहाँ पे एम्बुलेंस हमें दिया जाए, और हम एम्बुलेंस पे कोयटा या किधरी कुचला वगैरह पे ले जाए जैसे अपने मरीज को। अच्छा, एक और एयर एम्बुलेंस सुबह की अगर मैं बात करूं,
جناب چیئرمین صاحب ہم ہمیشہ جب کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے میجر ایکسیڈنٹ ہوتا ہے یا وی آئی پیز ہوتے ہیں یا کوئی اور ہوتے ہمارے پاس ایک ہی جہاز ہوتا ہے وہ سی ایم صاحب کا ہوتا ہے اس پہ ہم مریض بھی لے کر جا رہے ہوتے ہیں وہاں سے ہم وزیر اعظم کو بھی لے کر آ رہے ہوتے ہیں یہاں سے سی ایم صاحب بھی جا رہے ہوتے ہیں اس کو ہم نے ایمبولینس بھی ایز اے ایمبولینس استعمال کرتے ہیں کیوں نہ یہ صوبہ آنے والے پی ایس ڈی پی میں کیونکہ پریزنٹیشن میں یہ بات مجھے نظر نہیں آئی کہ کتنی ایئر ایمبولینس کی بات ہوئی کیوں نہ ہم ایک ایسا سٹینڈ لے لیں یا ایک ایسا ڈیسیجن لے لیں کہ ایک ایئر ایمبولینس ہونا چاہیے ہمارے صوبے میں جو ہر صوبے میں پنجاب نے کب 2-3 ایئر ایمبولینس پنجاب میں ہیں اس ٹائم تو یہ بہت لازمی ہے سر تیسرا تو نہیں تو اس سے چلا گئے 6-7 سے چلا گئے بہرحال نیکسٹ میں یہ بولنا چاہتا ہوں سر آرتھوپیڈک ہمارے روڈ پہ جتنے بھی ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں سر اب جب ٹی ایچ کیو اسپتال لے کر جاتے ہیں فار ایگزامپل پشین ہو گیا واشک ہو گیا یا آپ اواران خاران جدھر بھی ہو گئے سر آرتھوپیڈک وہاں پہ نہیں ہوتے تو اس کو اتنا بندہ وہاں پہ نہیں ہوتا ہے کہ اس کو فرسٹ ٹریٹمنٹ جو دیا جاتا ہے وہ نہ ہونے کی وجہ سے اس کا جو حالات ہوتا ہے اس کو ایمبولینس میں رکھوا کے ریفر ٹو کوئٹہ اور وہ پورے راستے میں وہ اسی دردوں سے اسی تکلیف سے وہ مر جاتے ہیں ایکسپائر ہو جاتے ہیں لہذا میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آرتھوپیڈک پشین میں لازمی ہونا چاہیے کیونکہ پشین ایک مین ہائی وے پہ اور ہے اور ایکسیڈنٹ ہمیشہ ہوتے ہیں رونما ہوتے ہیں اور ایک اور پشین ہاسپٹل کا سر سیکرٹری صاحب کو میں کہتا ہوں کہ سر اگر کائنڈلی یہ آپ نوٹ کر لیں سر 8 ڈینٹل ڈاکٹرز پشین میں اس ٹائم ہیں میں نے جو لسٹ دیکھی ہے سر حالانکہ وہاں پہ 1 یا 2 کا ضرورت ہے سر وہاں پہ 8 ڈینٹل ڈاکٹر کو اس ٹائم اپوائنٹ کیا گیا ہے سر کائنڈلی اس کو ڈسٹرکٹ میں کدھر اور بھیجا جائے سر اس کی جگہ پہ جو ضرورت ہے وہ ہمیں اس ہاسپٹل کو دیا جائے سر اور دوسری بات آخری بات سر میں بذات خود ایماندارانہ رائے سے رکھتا ہوں یہ بات یہ جو ڈی ایچ اوز آپ ہر ڈسٹرکٹ کو بیچتے ہیں سر اس کی آپ ایک لسٹ لگائیں سر اور بخت محمد صاحب آپ اور سیکرٹری صاحب کو گزارش بھی یہی ہے کہ آنیسٹ بندے بھیجا کریں اور یہاں پہ جو ڈاکٹرز یہاں پر مجھے آپ کے آفس کے باہر جو نظر آتے ہیں وہ جب ہم بچے ہوا کرتے تھے یہی ڈی ایچ اوز چل رہے ہوتے ہیں وہ ابھی تک میں تو گزارش کرتا ہوں نئے لوگوں کو چانس دے سر ان لوگوں کو آگے لائیں اور آپ کے ڈپارٹمنٹ میں بطور ایم پی اے اللہ کو حاضر و ناظر کہتا ہوں کہ میں نے اپنے جیب سے لاکھوں روپے لگائے میرے اوپر میرے بچوں کا کفن ہے کہ میں نے آج تک ان لوگوں سے 1 روپے کا فائدہ اٹھایا میں اس چیز کو دعوے سے کہتا ہوں اور اس اپنے ڈسٹرکٹ کے آفیسر سے پیسے لینا یا اس کو میں گناہ کبیرہ سمجھتا ہوں جو بھی کرتا ہے جو بھی اس میں انوالو ہوتا ہے میں آخر میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو بہت شکریہ تھینک یو آغا صاحب کی طرف سے بڑی اچھی تجویز آئی ہے ایئر ایمبولینس کے حوالے سے سی ایم صاحب جو تشریف لائیں گے تو ضرور ان سے ہم بھی گزارش کر لیں گے اور منسٹر صاحب اور سیکرٹری ہیلتھ صاحب بھی گزارش کریں جو گورنمنٹ کا سسنا جہاز ہے اس کو جو ہے ایئر ایمبولینس کا کنورٹ کریں تو اس سے جو ہے بڑا فائدہ ہوگا پورے صوبے کو میں کچھ دنوں میں اس کا لائسنس جیسے ہی اپروو ہو جائے گا باقی وہ تیار کڑی ہے کیونکہ سی ایم صاحب نے اناؤنس کیا تھا بے نظیر شہید ایئر ایمبولینس تو ویری سون انشاءاللہ صوبے کو بڑی سخت ضرورت ہے جی ہاں ضرورت ہے آصر کوٹ پیرو صاحب اس کے آصر صاحب کا آپ کا سب کو موقع ملے گا آصر مہربانی عزت پانے کے لیے مہربانی چیئرمین صاحب بہت بہت سب سے پہلے میں سی ایم صاحب تو بیٹھے نہیں ہیں ان کا اور ان کے ہمارے ہیلتھ صاحب ہیلتھ منسٹر صاحب
افسروں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے آج جو ہیلتھ کے بارے میں جو بریفنگ تھی بہت زبردست تھی، جو ان کے اقدامات تھے ان کو بھی میں سراہتا ہوں، ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں.